تُہۍ کیٛاہ سا چھُو شُپینٕکۍ سٲری، تۄہہِ چھُوا باسان أکِس ایک دردناک واقعہ اس کو ہم کہیں گے کہ تھم نہیں رہا ہے، تُہۍ دۄہَس ٲسِو وٕچھان پنٛژاہ نہ بَچہٕ ٲسۍ ماران ہُم، یہِ بہت ثانیہ ہے، میں ان کے ساتھ دل کی گہرایوں سے اس صدمے میں شامل ہوں، لیکن ایسی بات نہیں ہے کہ وہ یہ آپ کو کہیں گے چلیے میں بات کرتا ہوں، آپ سن رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں؟ جی سر ہم سن رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ہمارے ووٹروں کو بند کیا ہے، جی جی، میں آپ کے مادھیم سے پولیس کو گزارش کرتا ہوں کہ لوگوں کو حق رائے کا حق ہے، ان کو ووٹ ڈالنے کے لیے چھوڑو، یہ کوئی ملٹنٹ نہیں ہے کہ جو آپ ان کو بند کریں، ٹھیک ہے پی ڈی پی والوں کو خطرہ ہو سکتا ہے، نیشنل والوں کو خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن جو ہمارے ساتھ ہے وہ امن پسند ہے۔ تو سر ان لافل ایکٹیویٹیز کے تحت جماعت اسلامی کے بڑے دگج لیڈر جو بند ہے ان کی ترجمانی الطاف بخاری کر رہا ہے، تو کیا الیکشن میں کر رہے ہیں یا اس کے بعد بھی؟ تو سب لوگوں کی ترجمانی کرتے ہیں، جتنے لوگ بند ہیں الطاف بخاری ان کی ترجمانی کرتا، اور اللہ کرے تب تک میرا سانس قائم رہے جب تک نہ میں ہر ایک کو واپس گھر لاؤں۔ سر اپنی پارٹی بالکل کم وقت میں پارٹی بنی ہے، لیکن اب جو ہے نارتھ کشمیر سے یہ کہا جاتا ہے کہ الطاف بخاری جن کو سپورٹ کر رہے تھے وہ کافی پیچھے چلے گئے ہیں، آگے عمر عبداللہ، اور وہ سنو میں بتاتا ہوں، ان کو بولو شرم کرو، 4 سال کے بچے کے ساتھ دوڑ لگا رہے ہو، وہ تو آگے ہی جائے گا، پیچھے کبھی نہیں رہے گا۔ تھینک یو۔